اسلامی تہذیب کا مطالعہ کرنے والے جانتے ہیں کہ جب پیغمبر اسلام رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد بہت سے فتنوں نے سر اٹھایا تو خلفاء راشدین، صحابہ کرام اور اہل بیت رضوان اللہ اجمعین نے نہایت استقامت اور عزیمت سے ان فتنوں کا مقابلہ کیا اور دین کی تعلیمات، دین کے مزاج اور دین کے مقاصد کی نہ صرف حفاظت کی بلکہ اسے اگلی نسل تک پوری طرح منتقل کیا۔ تابعین نے یہ دینی اور تہذیبی ورثہ صحابہ کرام اور اہل بیت سے اخذ کیا، اسے تبع تابعین تک منتقل کیا۔ مفسرین، محدثین اور فقہا نے ہر زمانے کے چیلنج کا جواب دیا اور دینی علوم کو حاصل کرنے، انہیں مدون کرنے اور ان کی اشاعت کرنے کے لیے بڑی جانفشانی سے کام کیا۔ امام جعفر صادق، امام حسن بصری اور امام ابو حنیفہ سے لے کر حضرت مجدد الفسانی اور شاہ ولی اللہ تک ان علماء ربانی ہی کا فیض ہے کہ آج دین اسلام اپنی اصل حالت میں محفوظ ہے، دین کے بنیادی ماخذ محفوظ ہیں۔ ان علماء نے حق اور سچ کی روشنی میں ہر گمراہی کو بے نقاب کیا اور صراط مستقیم سے ہر انحراف کی نشاندہی کی۔ ان علماء نے اسلام کی تعلیمات کو دھندلانے والے ہر تصور کو علمی اور عقلی طور پر غلط ثابت کیا، ہر اسلام مخالف تحریک کا راستہ روکا اور ہر ایسے رجحان کو بے نقاب کیا جو اسلام کی روح کے خلاف تھا۔ ان علماء نے دین حق سے عہد وفا باندھا تھا، چنانچہ وہ ہر دور میں اس دین مبین کے گرد وفا کا پہرا دیتے رہے اور ان کی محنتوں کا ثمر ہے کہ آج دین اپنے پورے تسلسل کے ساتھ اس امت میں موجود ہے۔ لہذا یہ عین فطری بات ہے کہ علماء نے قادیانی تحریک کو چیک کیا جو اسلام کے نظام عقائد میں ایک نقب لگا رہی تھی۔ مرزا غلام احمد نے جب اپنے دعوے شروع کیے تو لا علم اور عقیدت مندی کا ذہن رکھنے والے سادہ لوح مسلمان انہیں نہیں سمجھ سکتے تھے۔ قرآن و حدیث کا گہرا علم رکھنے والے اور ایمانی بصیرت کے حامل علماء ہی سمجھ سکتے تھے کہ مرزا صاحب کس طرح قرآن و حدیث کے الفاظ سے کھیل کر اپنی من مانی تاویلات کھڑ رہے ہیں۔ اس لیے مرزا صاحب کے نزدیک سب سے زیادہ برے وہی ٹھہرے، چنانچہ علماء کے بارے میں کون سی گالی ہے، کون سی گندی زبان ہے جو قادیانی مذہب کے بانی نے استعمال نہیں کی۔ بہرحال مسلمانوں کی ہر جماعت، ہر فکر اور ہر تنظیم کے اہل علم اور اہل عمل نے اللہ کی توفیق سے قادیانیت کی تردید میں اپنا اپنا حصہ ادا کیا اور ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور عصمت کے لیے بے شمار قربانیاں دی۔ چند علماء کا مختصر تذکرہ ملاحظہ کیجئے۔ مرزا غلام احمد کے عقائد کا پہلا نوٹس علماء لدھیانہ نے لیا۔ انہوں نے 1884 میں فتاوی قادریہ شائع کیا اور مرزا صاحب کے دعووں کی قلی کھولی۔ مولانا محمد حسین بٹالوی مرزا صاحب کے ہم مکتب اور دوست تھے۔ وہ شروع میں مرزا صاحب کے بارے میں خوش فہمی کا شکار تھے، لیکن تھوڑے ہی عرصے میں وہ مرزا صاحب کی حقیقت کو سمجھ گئے اور انہوں نے قادیانیت کو ایکسپوز کرنے کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا۔ مولانا میر حسن نے ایک مرتبہ خط کے ذریعے سر سید احمد خان سے مرزا صاحب کے بارے میں دریافت کیا تو اس کے جواب میں سر سید نے کچھ اس طرح اپنی رائے کا اظہار کیا، اگر ان کے نزدیک ان کو الہام ہوتا ہے تو بہتر، ہمیں اس سے کیا فائدہ، نہ ہمارے دین کے کام کا نہ دنیا کے۔ ان کا الہام ان کو مبارک رہے، اگر نہیں ہوتا اور صرف ان کے توہمات اور خلل دماغ کا نتیجہ ہے تو ہم کو اس سے کیا نقصان ہے، وہ جو ہوں سو ہوں، اپنے لیے ہیں۔ ان کی تصانیف میں نے دیکھی ہیں، وہ اسی قسم کی ہیں جیسا ان کا الہام، یعنی نہ دین کے کام کی نہ دنیا کے کام کی۔ مولانا رشید احمد گنگوہی نے مرزا غلام احمد کے نظریات کی کھل کر مخالفت کی اور ان کے کفر و ارتداد کو بے نقاب کیا۔
اسی طرح سید جماعت علی شاہ نے اپنی تقاریر میں قادیانیت کو ایکسپوز کیا۔ پیر مہر علی شاہ صاحب نے قادیانیت کے رد میں نہایت اہم کردار ادا کیا۔ اس سلسلے میں ان کی دو مارکۃ الآراء تصانیف شمس الہدایہ اور سیف چشتیائی سند کا درجہ رکھتی ہیں۔ مرزا صاحب نے اپنے پیروکاروں کے اصرار پر پیر مہر علی شاہ صاحب کو عربی میں تفسیر نویسی کا چیلنج دے دیا۔ لاہور میں 25 اگست کی تاریخ مقرر ہوئی۔ پیر صاحب 24 اگست 1900 کو گولڑا سے لاہور پہنچے۔ مباحثے کے لیے شاہی مسجد کا انتخاب کیا گیا، لیکن مرزا صاحب نے آنا مناسب نہیں سمجھا۔ اس موقع پر بہت سے احمدی مرزا صاحب کو چھوڑ کر مسلمان ہو گئے۔ بگوی علماء نے بھی قادیانیت کی تردید میں نمایاں اور مؤثر خدمات سر انجام دی۔ اس سلسلے میں مولانا غلام محمد بگوی، امام بادشاہی مسجد لاہور، مولانا محمد ذاکر بگوی اور مولانا ظہور احمد بگوی کے نام نمایاں ہیں۔ امرتسر کے ایک نہایت اہم عالم مولانا ثناء اللہ نے اپنی تحریر اور تقریر کے ذریعے سے مرزا صاحب کا محاسبہ کیا۔ مولانا ثناء اللہ کی عالمانہ گرفت سے مرزا صاحب عاجز آ گئے تو مرزا صاحب نے 15 اپریل 1907 کو ایک اشتہار شائع کیا جس نے رہتی دنیا تک مرزا صاحب کے سچا یا جھوٹا ہونے کا دو ٹوک اور حتمی فیصلہ کر دیا۔ مرزا صاحب نے خدا تعالی سے دعا کی کہ اگر وہ جھوٹے ہیں تو انہیں مولانا ثناء اللہ امرتسری کی زندگی میں موت آ جائے، اور اگر وہ سچے ہیں تو مولانا ثناء اللہ ان کی زندگی میں نابود ہو جائیں۔ اس اشتہار کی اشاعت کے تقریباً 13 مہینے اور 12 دن بعد 26 مئی 1908 کو مرزا صاحب اچانک ایک مرض میں مبتلا ہوئے اور فوت ہو گئے۔ جبکہ مولانا ثناء اللہ صاحب مرزا غلام احمد کے انتقال کے بعد 40 سال تک زندہ رہے اور ساری عمر دین حق کی اشاعت کرتے رہے۔ احمدی حضرات اس کی تاویل یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مباہلے کے لیے دوسرے فریق کی رضامندی ضروری ہوتی ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ مباہلہ نہیں تھا بلکہ مرزا صاحب نے دعا کے ذریعے خدا تعالی سے فیصلہ چاہا تھا۔ اس میں دوسرے فریق کی رضامندی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ احمدی خواتین و حضرات سے گزارش ہے کہ وہ خدا خوفی کے ساتھ مرزا صاحب کے اس اشتہار کو پڑھیں جو مجموعہ اشتہارات جلد دوم کے صفحہ 705 پر درج ہے۔ مولانا ظفر علی خان نے اپنی شاعری اور ذمہ دار اخبار کے ذریعے قادیانی عقائد کا پردہ چاک کیا اور 1920 سے 1953 کی تحریک تک قادیانیت کو اپنے قلم و زبان کی زد پر رکھا۔ سید عطاء اللہ شاہ بخاری اپنی ذات میں ایک تحریک تھے۔ اپنے اور بیگانے سب ان کی مجاہدانہ زندگی، ان کے سوز قرات اور جوش خطابت کے قائل ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے والہانہ عشق ان کی زندگی کی اساس تھی۔ وہ جذبے اور علم کا خوبصورت امتزاج تھے اور ایک خوددار اور غیرت مند دل رکھتے تھے۔ ان کی ساری زندگی برطانوی سامراج اور قادیانیت کے خلاف جد و جہد سے عبارت ہے۔ قیام پاکستان کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو ختم نبوت کے قوز کے لیے وقف کر دیا اور عوام میں بیداری کی زبردست تحریک چلائی۔ پاکستان اور ہندوستان کا کوئی گوشہ نہ ہوگا جہاں شاہ جی کی آواز نہ گونجی ہو۔ روزنامہ جنگ نے ان کی وفات پر کہا تھا کہ پاکستان اور ہندوستان کی سیاسی تاریخ میں ان کا نام ہمیشہ ایک مخلص، دیانتدار، اصول پرست اور عوام دوست رہنما کی حیثیت سے یاد کیا جائے گا۔ مولانا عبد الکریم مباہلہ قادیان میں پیدا ہوئے اور پیدائشی قادیانی تھے۔ ان کی زندگی میں ایک اہم موڑ اس وقت آیا جب انہیں مرزا بشیر الدین محمود کے غلط کردار کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ انہوں نے احمدیت پر تحقیق کا فیصلہ کیا اور بہت جلد سب دھوکہ اور فراڈ سامنے آ گیا۔ انہوں نے احمدیت کے ان گوشوں کو بے نقاب کرنے کے لیے
مباہلہ نامی ایک اخبار نکالا۔ اس اخبار سے جب مرزا محمود کو اپنے تقدس کا محل زمین بوس ہوتا ہوا محسوس ہوا تو مولانا عبد الکریم کے قتل کی سازش تیار کی گئی۔ مولانا کو اس سازش کی خبر ہو گئی اور وہ اسی وقت اپنے اہل و عیال کے ساتھ گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ سازش کے پروگرام کے مطابق 11 اکتوبر 1930 کی رات کو ان کا مکان جلا کر راکھ کر دیا گیا۔ ان کے گھر کے باہر پہرہ لگا دیا گیا کہ کوئی بچ کر بھاگ نہ سکے، اور صبح کو الفضل میں ان کے آگ سے زندہ جل جانے کی خبر بھی شائع کر دی گئی۔ مولانا عبد الکریم مباہلہ کو اللہ تعالیٰ نے قادیانی سازشوں سے محفوظ رکھا اور وہ قادیان میں مجلس احرار کے شعبہ تبلیغ کے دفتر میں تا حیات اپنے فرائض انجام دیتے رہے۔ چودھری افضل حق ایک عالی ہمت اور انسانیت دوست مفکر تھے۔ ان کی تصانیف میں زندگی، دین اسلام اور محبوب خدا اہل بصیرت کی نگاہ میں نہایت اہم مقام رکھتی ہیں۔ انہوں نے مغرب کے سرمایہ دارانہ نظام اور قادیانیت کے خلاف جد و جہد کی اور قادیانیت کو برٹش امپیریلزم کا ایک جزء قرار دیا۔ علامہ انور شاہ کاشمیری نے قادیانیت سے نمٹنے کے لیے علمی اور عملی جد و جہد کی۔ وہ 19 اگست 1932 کو مقدمہ بہاولپور کے سلسلے میں ریاست بہاولپور آئے اور قادیانیت کے پیدا کردہ علمی مغالطوں کا قرآن و حدیث کی روشنی میں بھرپور جواب دیا۔ قادیانیت کو بے نقاب کرنے کے لیے 1929 میں مجلس احرار اسلام کے نام سے ایک جماعت کی بنیاد رکھی گئی۔ اس کے بانی علماء میں سید عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی، مولانا مظہر علی اظہر اور مولانا داؤد غزنوی شامل ہیں۔ مجلس احرار اسلام نے پورے ہندوستان میں قادیانیت کو ایکسپوز کیا اور مسلم عوام الناس میں دینی شعور پیدا کیا۔ مجلس احرار سے وابستہ دیگر اہم شخصیات میں ماسٹر تاج الدین انصاری، مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی، مولانا تاج محمود، شیخ حسام الدین، مولانا لال حسین اختر، شورش کاشمیری، سید مظفر علی شمسی اور میاں قمر الدین رئیس اشرا نے بے مثال جد و جہد سے لاکھوں افراد کو قادیانیت کی گمراہی سے بچایا۔ قیام پاکستان کے بعد مرزا بشیر الدین محمود نے پاکستان کے دفاعی اداروں اور بیوروکریسی میں احمدی حضرات کے ذریعے سے پاکستان کو اپنے نرغے میں لینے کا فیصلہ کیا۔ سر ظفر اللہ نے وزارت خارجہ اور مختلف ممالک کے سفارت خانوں میں احمدی عہدیداروں کو خوب بھرتی کروایا اور اسلامی ممالک اور افریقہ میں احمدی مشن قائم کروائے۔ مرزا بشیر الدین نے اپنے خطبات میں زور دینا شروع کیا کہ ان کے پیروکار تمام محکموں میں بھرتی ہوں، اور اس طرح فوج، پولیس، ایڈمنسٹریشن، ریلوے، فائنانس، اکاؤنٹس اور کسٹمز پر چھا جائیں۔ مرزا محمود نے 23 جولائی 1948 کو کہا کہ وہ بلوچستان کو احمدی صوبہ بنانا چاہتا ہے۔ منیر انکوائری رپورٹ میں مرزا محمود کے اس اعلان کو نامناسب اور اشتعال انگیز قرار دیا گیا۔ مرزا محمود کے اس پھیلائے ہوئے جال کو دیکھتے ہوئے مجلس احرار اسلام نے ایک احتجاجی تحریک شروع کی تاکہ اپنا نقطہ نظر قوت کے مراکز تک پہنچایا جا سکے۔ عوامی جلسے کیے گئے۔ اس تحریک میں تمام مکاتب فکر کے علماء کرام شامل تھے۔ ان علماء نے علامہ ابو الحسنات قادری کو اپنا قائد تسلیم کیا۔ یہ تحریک پر امن تھی، لیکن اس وقت کی بیوروکریسی نے اسے سختی سے کچلنے کی کوشش کی۔ پولیس نے جگہ جگہ احتجاجی جلوسوں پر فائرنگ شروع کر دی، علماء کو گرفتار کیا جانے لگا۔ مولانا ابو الاعلی مودودی،
اور مولانا عبدالستار خان نیازی کو ملٹری کورٹ نے موت کی سزائیں دی۔ افسر شاہی کا خیال تھا کہ چند لوگوں کو مارنے سے اور گرفتار کرنے سے لوگ ڈر جائیں گے اور تحریک دم توڑ دے گی، لیکن لوگ سچ اور حق کی خاطر قربانی کے لیے تیار تھے۔ چنانچہ مارچ سن 1953 میں لاہور، گجراوالہ، سیالکوٹ، گجرات، ملتان اور دیگر شہروں میں عوامی جلسوں پر بے تحاشا فائرنگ کی گئی۔ جی او سی لاہور جنرل اعظم جنرل ڈائر کے نقش قدم پر چل رہا تھا۔ پوری تحریک کے دوران تقریباً 10,000 مسلمان شہید ہوئے اور گرفتار ہونے والوں کی تعداد 1,00,000 کے قریب ہے۔ مجلس احرار اسلام پر پابندی لگا دی گئی تو ان علماء نے اپنی جد و جہد کو جاری رکھا اور سن 1954 میں مجلس تحفظ ختم نبوت کی بنیاد رکھی گئی۔ مجلس کے رہنماؤں میں سید عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا محمد علی جالندری، قاضی احسان احمد شجاع آبادی، لال حسین اختر، مولانا محمد یوسف بن نوری، مولانا محمد شریف جالندری اور خواجہ خان محمد اہم ہیں۔ مولانا منظور احمد چنیوٹی، عبد الرحمان باوا اور ڈاکٹر خالد محمود نے عالمی سطح پر مسلم عوام کو قادیانیت کے بارے میں آگاہ کیا اور یورپ، امریکہ اور افریقہ میں قادیانی مراکز میں جا کر قادیانیت کو بے نقاب کیا۔ اسی طرح مولانا یوسف لدھیانوی شہید نے قادیانیت کا علمی محاسبہ کیا۔ قادیانیت کے جارحانہ رویوں نے 1974 کی تحریک ختم نبوت کو جنم دیا۔ اس تحریک میں آغا شورش کشمیری، نواب زادہ نصر اللہ خان، مفتی محمود، شاہ احمد نورانی، مولانا عبید اللہ انور، مولانا غلام غوث ہزاروی، علامہ احسان الہی ظہیر اور پروفیسر غفور احمد نے اہم کردار ادا کیا۔ حکومت وقت کو قادیانی مسئلہ پارلیمنٹ میں لے جانا پڑا تاکہ قرآن و سنت پر مبنی ختم نبوت کے عقیدے کو آئینی اور قانونی شکل دے دی جائے۔ یاد رہے کہ پارلیمنٹ نے خود سے کوئی نئی قانون سازی نہیں کی، بلکہ پہلے سے موجود ایک اسلامی قانون کو پاکستان کے آئین کا حصہ بنایا اور ایسا کرنے میں احمدیت کے ذمہ دار قیادت کے موقف کو تفصیل سے سنا گیا۔ یہ ساری کارروائی اب ڈی کلاسیفائی ہو چکی ہے اور انٹرنیٹ پر ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔